کربلا یہ کیا ہوا، کربلا یہ کیا ہوا، کربلا یہ کیا ہوا، کربلا یہ کیا ہوا، ظلم سید پہ ہوا، کربلا یہ کیا ہوا، کربلا یہ حسن کا بیٹا ہو گیا ٹکڑوں میں تقسیم، بدن کا سم کا ستم کیسا ہوا، کربلا یہ کیا ہوا، کربلا یہ کیا ہوا، کربلا یہ کیا ہوا، کربلا یہ کیا ہوا، کربلا یہ